حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب علی پور سیدہ کے شہنشاہ، آپ نے 70 حج کیے ہیں، آپ کی سلام بھی ہے مدینہ پاک میں، تو قابل قدر 70 حج کیے ہیں پیر جماعت علی شاہ صاحب نے۔ حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب حج پہ گئے ہوئے تھے، حج سے ارکان مکمل کر کے نا مدینہ تو طیبہ روانگی ہوئی، حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدینہ پاک پہنچے نا، تو آپ کا ایک مرید حضور کے روزہ انور پہ نا حاضری دینے کے لیے گیا، وہاں ایک شخص دیکھا جو سرکار سے باتیں کر رہا تھا، عرض گزاری کر رہا تھا، حضور میرا پتاکہ پیپر گم ہو گیا، اس دور میں پتاکہ چلتا تھا پیپر چلتا تھا، حضور پیپر گم ہو گیا ہے، گھر کیسے جاؤں گا، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کوئی کرم کی نگاہ ہو جائے، جو درے مصطفیٰ کے گدا ہو گئے دیکھتے دیکھتے کس کیا سے کیا ہو گئے، درے مصطفیٰ کا گدا بن کے تو دیکھ، ہیں جی درے مصطفیٰ کا گدا تو بہن حضور سے مانگ تو صحیح، ارے ان کے در پہ تو سمانہ پلتا ہے، وہ اپنی عرض گزاری حضور کی بارگاہ میں کر رہا ہے۔ تو پیر جماعت علی شاہ صاحب کے ایک مرید نے جب حاضری دینے کے لیے گیا باتیں سن لی، اس نے کاندھے پہ ہاتھ رکھا باہر لے آیا، اس نے کہا یار پریشان نہ ہو تیرا مسئلہ حل ہو گیا ہے، انہوں نے کہا جی کیسے، کہا جی فلاں مقام پہ شام کو مغرب کی نماز کے لگ بھگ حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب تشریف فرما ہوتے ہیں، آپ آ جانا درخواست کریں گے مسئلہ حل ہو جائے گا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تیرا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس نے کہا جی ٹھیک ہے، شام پڑی، غرض مند دیوانہ ہوتا ہے وہ پہلے ہی آ گیا، ہاں جی پہلے ہی آ گیا، اب انتظار میں ہے، حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب بھی آ گئے، مریدین بھی آ گئے، محبین بھی آ گئے، ملنے والے چاہنے والے سب بیٹھے ہیں، وہ مرید اٹھا عرض کیا حضور اس بندے کا پتاکہ گم ہو گیا، یہ پریشان ہے کسی پرابلم میں ہے، تو اگر کرم کی نگاہ ہو جائے چلیں، اس کے بچے چھوٹے ہیں، یہ پردیس میں آیا ہے گھر چلا جائے، آپ نے فرمایا پریشان نہیں ہونا، پریشان نہیں ہونا بھائی، ایسا کرنا آج کا کھانا تو پک گیا ہے، کل کا نہیں پکانا، کل کا نہیں پکانا، کل آ جاؤ سب کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ کل آ گئے، حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب نے دو بندے اٹھائے، فرمایا آج کھانا پکانا نہیں مدینے کے دروں سے لے کے آنا ہے، دو اٹھائے تم بھی جاؤ بھائی لے کے آؤ، پھر دو اٹھائے تم بھی جاؤ لے کے آؤ، پھر دو اٹھائے تم بھی جاؤ لے کے آؤ، آخر میں بچ گیا وہ پتاکے والا، یا بچ گئے پیر جماعت علی شاہ، یا پیر جماعت علی شاہ صاحب یا وہ شخص، دو رہ گئے، آپ نے فرمایا بیلیا پھر ہم بھی چلیں، ہم بھی چلیں، کہا حضور جیسے آپ کی مرضی، آپ نے فرمایا چل پھر، یہ جیسے چاہیں مالک ویسے کرتا ہے، ہاں جی خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، علامہ محمد اقبال، ہاں جی علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ، خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، میرے بندے تو کیا چاہتا ہے بتا تیری رضا کیا ہے۔ تو قابل قدر پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اس کو مدینے کی بستی سے باہر لے گئے، غروب آفتاب ہو گیا، مغرب ہو گئی، اندھیرا پڑنا شروع ہو گیا، مدینے کی بستی سے باہر چلے گئے، باہر جب گئے اندھیرا پڑ گیا، آپ نے فرمایا بیلیا بات سن، میرا کام یہاں تک ہے تیرا آگے تک ہے، کہا حضور حکم فرمائے، فرمایا دور دیکھ ایک گھر میں چراغ روشن نظر آ رہا ہے، بھئی چراغ روشن نظر آ رہا ہے، اس نے جب دیکھا اس کے بابا جی بالکل آ رہا ہے، وہ بڑی دور نظر آ رہا ہے، آپ نے فرمایا میں یہیں ٹھہرتا ہوں تیرا کرتا ہوں انتظار، تم جاؤ دروازہ کھٹکھٹاؤ کچھ کھانے کے لیے لے کے آؤ، کہا بابا جی ٹھیک ہے، آپ نے فرمایا سن راستے میں ایک چھوٹی سی کھالی آئے گی پانی کی، پانی بڑا تیز ہے، چھلانگ لگا کے نا اسے پار کر لینا، خیال سے میں انتظار کرتا ہوں تم جاؤ، گھر کا دروازہ نہیں کھٹکھٹانا، یہ میرا حکم ہے، گھر کا دروازہ کھٹکھٹانا نہیں، اندر چلے جانا ہے، اندر سے کھانا لے کے آنا ہے۔ اس نے کہا کوئی حکمت ہوگی،
وہ گیا وہ کالی پانی کی آئی پانی بڑا رفتار میں چھلانگ لگائی کراس کر گیا پار کر کے جب آگے گیا نا وہ دروازہ نظر آیا جس کے اندر چراغ جل رہا تھا حکم یہ تھا کھٹکھٹانا نہیں اندر چلے جانا ہے وہ جب اندر داخل ہوا نا اندر داخل ہوا سما کیا دیکھا وہ اپنے گھر میں تھا وہ اپنے گھر پہنچ گیا جب پیچھے مڑ کے بھاگ کے باہر نکلا وہ سما ہی نہیں تھا سمندر کو ایک خالی بنا دیا انہیں کہتے ہیں پیر جماعت علی شاہ ہیں جی تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے آئینے نور تیرا سب گھرانہ نور کا ارے جہاں آلے نبی اولاد علی بیٹھے ہو نا وہاں مشکلیں حل ہوتی ہیں ہیں جی حضرت سیدنا داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کا عرس مبارک تھا آپ علی پور سیدان سے چلے پیر جماعت علی شاہ علی پور سیدان سے چلے ٹرین میں بیٹھے لاہور اسٹیشن پہ اترے اسٹیشن سے باہر نکلے اب قدم بڑا آہستہ آہستہ آگے کرتے کرتے ہاتھ اٹھائے گا بیلیو دعا کریں اور واپس چلیں عرض کیا حضور دربار پہ نہیں جانا آپ نے فرمایا تجھے پتا نہیں عرس داتا علی ہجویری کا ہے فرمایا ادھر اتنی مخلوق ہے ادھر صرف انسان نہیں ادھر جنات بھی ہیں ادھر فرشتے بھی ہیں ادھر حورے بھی ہیں ادھر غلمان بھی ہیں ارے تمہاری نگاہ نہیں تو مہر علی کی نگاہ تو دیکھ رہی ہے حضرت پیر جماعت علی شاہ فرماتے ہیں کہ تمہاری نگاہ نہیں تو جماعت علی شاہ کی نظر تو دیکھ رہی ہے اس لیے تو میرے قابل قدر آپ نے فرمایا یہیں دعا کرو ہاتھ اٹھائے پیر جماعت علی شاہ صاحب نے دعا فرمائی دعا فرمانے کے بعد آپ وہیں سے واپس لوٹ گئے یہ چاہیں چاہیں تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی چاہیں تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی یہ شان ہے خدمتگاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا